أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين نماز گزاران عزیز, اس ہفتے اور اگلے ہفتے کے لیے جس عنوان پر بحث کی جائے گی انشاءاللہ وہ ہے گناہان کبیرہ. حالانکہ کم سے کم بھی اگر روزانہ ایک ایک گناہ کی طرف بھی اشارہ کیا جائے گا تو 40 دن تو کم سے کم چاہیے, لیکن ہم اس ہفتہ اور اگلے ہفتے میں اسے مختصر, جو عام طور سے جن گناہوں کے مرتکب عام طور سے ہوا جاتا ہے اور معمولاً جن گناہوں کی طرف اشارہ کیا جانا چاہیے ضرورت کے اعتبار سے, اسی حد تک ہم اشارہ کریں گے. گناہان کبیرہ, جسے انگلش میں ڈیڈلی سنز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, حالانکہ میں کوئی گارنٹی نہیں لیتا کہ انگلش میں یہی اس کا پرفیکٹ معنی ہوگا. البتہ آن دا بیس آف ڈاکیومنٹ میں بات کر رہا ہوں ڈکشنری کے اعتبار سے, لیکن پرفیکٹ میں کہہ نہیں سکتا, اس لیے کہ کسی بھی چیز کا ترجمہ جو ہوتا ہے تو اصلی وہ بات جو اصلی لینگویج میں ہوتی ہے وہ ترجمے میں نہیں پہنچائی جا سکتی. ذہنوں کو قریب کرنے کے لیے, ایک بات کو سمجھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. گناہان کبیرہ شیعہ اور سنی علماء کے درمیان اختلاف ہے اس کی تعداد میں کتنے گناہ ہیں. 19 سے لے کر کے 40 تک بیان کیا گیا ہے, اور بعض ہمارے شیعہ مکتب میں شیعہ کتابوں میں 25 سے لے کر کے 75 تک بھی بیان کیا گیا ہے کہ اتنی تعداد میں. اچھا, قرآن کریم میں موجود گناہان کبیرہ کے بارے میں سوال کیا گیا ہے ہمارے ائمہ سے, تو ابو عبیدہ نامی ایک شخص ہے, انشاءاللہ بیان کریں گے. اس نے چھٹے امام سے سوال کیا آیت کی روشنی میں کہ مولا گناہان کبیرہ کی تعداد کیا ہے, تو 19 گناہ امام نے بیان کیا ہے خود قرآن مجید کی روشنی میں. احادیث کو چھوڑ کے, احادیث اور قرآن ملائیں گے تو لگ بھگ 70-75 گناہ ہو جائیں گے. تو ہمارا محور بحث بھی یہی گناہان کبیرہ ہے, اور اس کے ذیل میں کچھ گناہ جو کثرت ارتکاب کے پیش نظر بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. اسلامی تعلیمات, اسلامک ریسرچ اور اسلامک اسٹڈیز کے اعتبار سے ہر اس آدمی کو جو گناہان کبیرہ انجام دیتا ہے اگر وہ توبہ نہ کرے تو اسے اصطلاح ہے تعلیمات اسلامی میں فاسق کہا جاتا ہے. فاسق یعنی کھلم کھلا گناہ کرنے والا, منافق سے ہٹ کر ہے. منافق بہرحال آپ کو معلوم ہے دغلی پالیسی جس کے اندر ہوتی ہے دو چیزیں, سامنے بہت اچھی تعریف, جیسے ہی وہ آگے والا ہٹے گا پھر اس کی برائی شروع ہو جائے گی. قرآن مجید نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے, پورا سورہ اتفاق سے سورہ منافقون ہے, ہے نا, پورا سورہ بھی سورہ منافقون. تو فاسق اس کو کہا جاتا ہے جو گناہان کبیرہ کو انجام دیتا ہے علنی طور پر, پھر اس کے بعد توبہ نہیں کرتا. اگر توبہ کر لیتا ہے, توبہ اس کی قبول ہو جاتی ہے, تو پھر وہ اس سرکل سے خارج ہو جائے گا. اچھا, اگر خدا نہ خواستہ کوئی ہے گناہان کبیرہ کا انجام دینے والا کھلم کھلا اور وہ توبہ بھی نہیں کرتا, تو روایتوں میں ایسے لوگوں کی مدد کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے کہ ایسے لوگوں کی مدد نہ کی جائے, اور ان لوگوں کو خمس اور زکوٰۃ نہ دیا جائے جو علنی گناہ کرتے ہیں. کھلم کھلا کوئی مثلاً شراب پیتا ہے, کسی کی بات کا اس پر اثر نہیں ہوتا,
تو ایسے لوگوں کو نہ صدقہ دیا جا سکتا ہے نہ خمس و زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ یہاں تک کہ روایت میں ہے، یہ روایت بھی چھٹے امام ہی سے ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان ایک فاسق کو کھلم کھلا گناہ کرنے والے کی مدد کرتا ہے، بھلے ایک لقمے کی حد تک ہی کیوں نہ ہو، ایک نوالہ کھانا ہی کیوں نہ ہو، اس کی مدد کرتا ہے، تو امام فرماتے ہیں کہ 70 پیغمبروں کو قتل کرنے کے برابر ہے، ہے نا، کوئی فاسق کی مدد کرے۔ خوب، اچھا، یہ گناہوں کی تقسیم کیوں کی گئی ہے، گناہ نے کبیرہ اور گناہ نے صغیرہ۔ گناہ نے کبیرہ بڑے گناہ، گناہ نے صغیرہ چھوٹے گناہ۔ گناہ گناہ ہے بھائی، اس میں چھوٹا کیا بڑا کیا ہے، جیسا کہ معصوم نے خود فرمایا، لا تنظر الى صغر الخطیئہ بل انظر الى من عصیت، تم یہ نہ دیکھو کہ گناہ چھوٹا ہے بلکہ تم یہ دیکھو کہ کس کے مقابلے میں تم گناہ کر رہے ہو، خدا کے مقابلے میں تم گناہ کر رہے ہو، تو پھر وہاں چھوٹا بڑے کا سوال نہیں۔ پھر علماء نے کیوں اس کی تقسیم کی ہے، اس کی وجہ بھی ہے، یہ بھی قرآن مجید کے سورہ کہف آیت نمبر 49، سورہ کہف آیت نمبر 49 میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا۔ قیامت کے دن کچھ لوگ جب محشور کیے جائیں گے، خدا کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے، تب اپنے نام اعمال کو دیکھ کر تعجب سے پوچھیں گے، ارے یہ کیسے نام اعمال، اس میں تو نہ فقط صرف بڑے گناہ بلکہ چھوٹے چھوٹے گناہ کو بھی جمع کر دیا گیا ہے، صحیح قرآن مجید کی آیت ہے۔ تو اسی آیت سے علماء نے استفادہ کیا ہے اور گناہوں کی دو تقسیم کی گئی ہے، گناہوں کو دو قسموں میں بیان کیا گیا ہے، گناہ نے کبیرہ اور گناہ نے صغیرہ۔ اچھا، آئیے اب آج بغیر کسی گناہ کی طرف اشارہ کیے صرف گناہ کی تعریف کر دیتے ہیں۔ گناہ نے کبیرہ کسے کہتے ہیں، گناہ نے کبیرہ کے معنی کیا ہیں، تو اس کے 5 تعریفیں گناہ نے کبیرہ کی میں نے دیکھی، لیکن آج 2-3 آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ سب سے پہلے گناہ نے کبیرہ کس کو کہا جاتا ہے، ہر وہ گناہ کہ جس کو اوپنلی صراحتاً قرآن اور حدیث میں گناہ نے کبیرہ کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ سب سے پہلی تعریف، یعنی جسے قرآن اور احادیث کی روشنی میں گناہ کبیرہ کہا گیا ہے وہ گناہ نے کبیرہ، اس کو تقریباً 40 گناہوں کو جمع کیا گیا ہے۔ دوسرا، ہر وہ گناہ کہ جس کے انجام دینے کے بعد قرآن اور حدیث میں جہنم کا وعدہ کیا گیا ہے کہ اگر تم یہ کرو گے تو سیدھے تمہیں جہنم میں جانا ہوگا، اگر توبہ نہیں کیا اس گناہ کا مرتکب ہوا کوئی انسان تو پھر وہ جہنم میں جائے گا۔ جیسے غیبت کے بارے میں ہے، انشاءاللہ اس کے بارے میں مفصل گفتگو ہوگی، میں مثال کے طور پر بیان کر رہا ہوں۔ غیبت وہ گناہ ہے کہ اگر نہیں بخشا جائے گا، توبہ اس نے نہیں کیا ہے، آگے والے سے معافی نہیں مانگی ہے جس کی غیبت کی ہے، تو روایت میں ہے کہ غیبت کرنے والا اگر اس کی توبہ قبول ہو گئی ہے تو جنت میں سب سے آخر میں داخل ہوگا، اگر اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی ہے تو سب سے پہلے جہنم میں داخل ہوگا۔ صحیح سمجھ رہے ہیں، غیبت کرنے والے کا اگر گناہ معاف کر دیا گیا ہے، بالکل اس کا غیبت میں، غیبت کے حوالے سے اس کے نام عمل میں کچھ بھی نہیں ہے، تب بھی وہ سب سے آخر میں جنت میں جائے گا، سارے لوگ چلے جائیں گے، انتظار کرتا رہے گا، انتظار کرتا رہے گا، آخر میں داخل ہوگا، اور اگر اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی ہے تو سب سے پہلے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ صحیح، تو دوسری تعریف کی کیا ہوئی، ہر وہ گناہ جس کے انجام دینے کے بعد قرآن و حدیث میں جہنم کا وعدہ کیا گیا ہے۔ تیسری تعریف اس کی علماء نے بیان کیا ہے، گناہ نے کبیرہ کس کو کہتے ہیں، ہر وہ گناہ جس کو دیندار
اور علماء اہل نظر، علماء اہل دقت، علماء اہل فہم نے کبیرہ قرار دیا ہے، تو بڑی سزا جس کے لیے بیان کی گئی ہے۔ ایک اور تعریف، وہ گناہ کبیرہ کیا ہے؟ وہ گناہ صغیرہ جس کی بار بار ریپیٹ کی جائے، تکرار کی جائے، ہے تو گناہ صغیرہ ہی لیکن اس کی ریپیٹ کی جا رہی ہے۔ مثال کے طور پر خود نماز نہ پڑھنا، نماز کو ترک کر دینا، یہ گناہ کبیرہ ہے، لیکن ہم نماز پڑھتے ہیں وقت پر نہیں پڑھتے، اس کو ٹالتے ہیں، 10 منٹ جانے دیں، آدھا گھنٹہ جانے دیں، ابھی تو اذان ہوئی ہے، تھوڑا سستی کرتے ہیں، تو اس کو گناہ صغیرہ میں سے شامل کیا گیا ہے۔ نماز نہ پڑھنا گناہ کبیرہ ہے، جان بوجھ کے نماز ترک کرنا بغیر کسی علت کے، اور اگر کوئی نماز پڑھ بھی رہا ہے لیکن جان بوجھ کے ڈیلے کر رہا ہے اسے، بعض لوگ بہت ہی خود کو زیادہ چالاک سمجھتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ دوسری نماز میں آئیں گے تو 1/2 کر لیں گے، ایک میں 2 کر لیں گے، یہ ہمارے لیے آسان ہوگا، تو اس میں بھی ثواب نہیں ہے۔ جس طریقے سے آپ چائے کی دکان میں جائیں گے 1/2 بولیں گے تو چھوٹی چھوٹی چائے دے گا، جو پوری چائے تو نہیں ہوگی اس میں، جس طریقے سے فل چائے آپ کو نہیں ملے گی ویسے ہی 1/2 میں فل نماز کا ثواب بھی نہیں ملے گا۔ ہوٹل میں جتنی چائے ملے گی اتنا ہی جنت میں آپ کو ثواب بھی ملے گا، اگر 1/2 کرنے کی کوشش کی، وہ بھی مجبوری کی بنیاد پر کبھی ہو سکتا ہے، لیکن جان بوجھ کر ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ تو گناہ کبیرہ کس کو کہتے ہیں؟ ایک تو بڑے گناہ کو کہتے ہیں، لیکن گناہ صغیرہ کی بھی جان بوجھ کر تکرار کرنے پر بھی اس کو بھی خود گناہ کبیرہ کہا گیا ہے۔ اچھا، تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو حالانکہ گناہ صغیرہ بھی قابل بحث ہیں، جیسے سلام کا جواب نہ دینا، یہ گناہ کبیرہ میں سے نہیں ہے، گناہ صغیرہ میں سے اسے شامل کیا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ اسی حوالے سے گفتگو ہوگی، کل سے ایک یا دو جتنے گناہ ہم بیان کر سکتے ہیں مختصر سے وقت میں آپ کی خدمت میں بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ حضرات اپنی، اپنے اہل و عیال، اپنے رشتہ داروں کی صحت و سلامتی کے لیے، بالخصوص پردہ غیب میں رہنے والے امام کی سلامتی اور ان کے ظہور میں تعجیل کے لیے بلند آواز میں صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔